बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। आईनी तरमीम के हवाले से एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है तमाम सियासी जमातों की तरफ से, और हुकूमती इत्तेहाद अब मौलाना फजल रहमान साहब को मनाने के बहुत करीब पहुंच चुका है। समझ लें कि उन्होंने अपनी 70% जो एफर्ट्स पुटअप की थी, उन एफर्ट्स में वो कामयाब नज़र आ रहे हैं और हुकूमत और मौलाना फजल रहमान साहब एक पेज पर हैं। अब तक के जो हालात हैं, अब तक का जो सियासी सिनेरियो है, उसके मुताबिक बात कर रहा हूँ। मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से तो मैं बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई वो ये कि वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की मुलाकात हुई। दोनों सियासी शख्सियात ने इस हवाले से तबादला ख्याल किया कि आईनी तरामीम के हवाले से मौलाना फजल रहमान साहब के तमाम तर मुतालबात को सुना जाएगा और उसको तस्लीम किया जाएगा। अब इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो सामने आई वो ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब ने आईनी अदालत बनाने की हमायत का ऐलान किया और उन्होंने कहा कि जी जो आईनी अदालत है उसका क़याम अमल में आना चाहिए, उसका क़याम अमल में लाया जाए। अब फजल रहमान साहब आईनी अदालत की हमायत में बात कर रहे हैं, और जिसी तरह आपको पता है कि पहले चूँकि हुकूमती इत्तेहाद मौलाना फजल रहमान साहब को इस बात पर कायल कर रहा था कि आईनी अदालत के हवाले से, जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है उसके हवाले से आप अपनी तजावीज़ सामने रखें। अब चूँकि पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह, नवीद कमर, उन्होंने जो मीडिया टॉक की वो मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन जो वज़ीर आज़म की और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की मुलाकात हुई, उस मुलाकात में तो ये डिस्कस हुआ कि आईनी तरामीम के हवाले से तमाम जमातों को ऑन बोर्ड लिया जाएगा, और जो आईनी तरामीम है जो अदलिया से मुतल्लिक हैं उसमें तमाम जितने भी सियासी लोग हैं उन तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स को सुना भी जाएगा और उनके मुतालबात को भी तस्लीम किया जाएगा। लेकिन उसमें जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब तमाम मुतालबात के ऊपर हाँ कर चुके हैं। लेकिन जो अंदर की खबर आई, मुझे एक सीनियर सहाफ़ी बता रहे थे, वो ये कह रहे थे कि मौलाना को मसला चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत का नहीं है, मौलाना को मसला जजेस की एक्सटेंशन का नहीं है, उनकी मुद्दत मुलाजमत में 3 साल तोसी का नहीं है, मौलाना को मसला ये नहीं है कि आईनी अदालत नहीं बननी चाहिए, मौलाना को मसला ये भी नहीं है कि मुनहरिफ अरकान जो हैं उनका वोट शुमार होना चाहिए। मौलाना को असल मसला ये है कि जो आर्मी से मुतल्लिक कुछ शिकें पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन, पाकिस्तान के आइन में है, और जो 26वीं आईनी तरमीम आ रही है जिसके अंदर मौलाना को पता है कि जी इसमें ये चीज़ें हैं, मौलाना उन शिकों के ऊपर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का ऐलान कर रहे थे और वो कह रहे थे कि जी मुझे इनके ऊपर जो है ना, इन शिकों के ऊपर मुझे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वैसे तो उन्होंने मीडिया के सामने आने ये बात नहीं की, लेकिन उन्होंने चूँकि अपनी जमात के ज़रिए बिलावल साहब को और शहबाज शरीफ साहब को ये पैगाम पहुँचाया, तो उसके बाद पता चला कि मौलाना को असल मसला जो है वो तरामीम में आर्मी की शिकों से मुतल्लिक है। अब उसको हुकूमत दूर करना चाह रही है। अब हुकूमत उसके अंदर जो है, सबसे पहली बात यह है कि हुकूमत चाहती है कि मौलाना फजल रहमान साहब के जो वोट हैं वो इसमें एक अहम संगे मील साबित होंगे। पूरी हुकूमती इत्तेहादी जमातों को ये बात पता है, सब हुकूमती इत्तेहादी जमातें ये जानती हैं कि मौलाना के कौमी असम्बली में जो 7 से 8 वोट हैं वो इस आईनी तरमीम के पास होने में एक अहम संगे मील होंगे। तो इसलिए मौलाना को साथ में लाया जा रहा है, वरना हुकूमत के पास अगर 2/3 होती तो हुकूमत खुद इसको पास कर लेती, भाई हुकूमत के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं था। अब चूँकि मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइशगाह पर बिलावल भुट्टो ने जाकर उनसे मुलाकात की और उस मुलाकात को बड़ा खुशगवार मुलाकात करार दिया जा रहा है, इसलिए क्योंकि सर मौलाना मन गए ने, मौलाना राजी हो गए हैं, तो क्या करेगा काजी साहब तो कहीं नहीं जा रहे। मैं दूसरे काजी की बात कर रहा हूं, मैं ए वाले काजी साहब की गल नहीं कर रहा। तो काजी फाइज ईसा साहब कहीं नहीं जा रहे। ये मैं आपको अगले व्लॉग में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने लगा हूँ, उसको तो आपने लाजमी देखना है, लास्ट तक वॉच करना है
کہ 26ویں آئینی ترمیم ہے کیا اور عدالتی اصلاحاتی پیکج کیا ہے، وہ میں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں بتاؤں گا. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جو مولانا کی اور بلاول کی ملاقات تھی، اس ملاقات کو خوشگوار ملاقات قرار دیا گیا، آئندہ مستقبل کے لیے بھی اور عدالتی پیکج کے حوالے سے بھی. عدالتی اصلاحاتی پیکج کے حوالے سے، جوڈیشل پیکج کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے میں بلاول بھٹو ان کو قائل کرنے میں کافی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں. اور یہ ملاقات بڑی خوشگوار ملاقات تھی سر. اس میں خورشید شاہ صاحب بھی تھے بلاول کے ساتھ، سومرو صاحب بھی تھے، اس کے بعد نوید قمر صاحب تھے، مرتضی وہاب صاحب تھے. پیپلز پارٹی کا سینئر وفد بلاول کے ساتھ گیا، مولانا کی رہائش کا ملاقات ہوئی. اب جو پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی جس کو خورشید شاہ ہیڈ کر رہے ہیں، جو پارلیمنٹ کی اسپیشل کمیٹی بنی ہے، اس حوالے سے نوید قمر نے اور خورشید شاہ نے کچھ امپورٹنٹ باتیں کی ہیں. خورشید شاہ نے کہا کہ قانون سازی ہمارا حق ہے، جو بل لا رہے تھے ان سے کچھ چیزیں ہٹائی گئیں. مولانا کو بتایا کہ ترمیمی بل پیپلز پارٹی بنا رہی ہے. مولانا سے کہا کہ آپ کوئی تجویز دینا چاہتے ہیں تو لے آئیں، قانون سازی ہمارا حق ہے، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا قانون سازی سے. مولانا کو اعتماد میں لیا، جب مولانا اور ہم متفق ہوں گے تو حکومت کو بتائیں گے. اب یہ بھی پتہ چلا ہے کہ پیپلز پارٹی اور جے یو آئی اپنا اپنا ڈرافٹ تیار کرے گی، اپنا ڈرافٹ تیار کر رہی ہے، کیونکہ جو پہلے وہ کہہ رہے ہیں خورشید شاہ صاحب پہلے جو ڈرافٹ تیار تھا اس پر کچھ تحفظات تھے. ویسے یہ نہیں کہ ہمارے پاس نمبر گیمز نہیں تھے، لیکن چونکہ کچھ تحفظات کی بنیاد پر اور کچھ تحفظات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس مؤخر کر دیا، اور ہم نے کہا کہ جی ہمیں اس پر مزید مشاورت کی ضرورت ہے. جب ہماری مشاورت مکمل ہوگی ہم اس کو میڈیا کے سامنے رکھ دیں گے اور اس کے بعد ہم اس پر ووٹنگ کروا دیں گے. دیٹس اٹ، بات ختم. اب اسی طرح نوید قمر صاحب نے کہا کہ اسپیشل کمیٹی میں مولانا فضل الرحمان صاحب موجود تھے. اسپیشل کمیٹی میں بات ہوئی کہ جس پر سب متفق ہیں وہ لے کر آئیں. بات ہوئی کہ جو بھی ترامیم ہیں ان کو وقت دیا جائے. کل کمیٹی میں اس پر اتفاق تھا کہ جن شقوں پر اختلاف رائے ہے ان پر اتفاق رائے پیدا کیا جائے. ملاقات میں مثبت باتیں ہوئیں، مل کر بیٹھیں گے تو قومی اتفاق رائے پیدا ہوگا. آئینی عدالت کے قیام کے لیے ترمیم ہے، مولانا نے بھی آئینی عدالت کے قیام پر اتفاق کی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی مان گئے نے، سبحان اللہ کھو، وہ بھی آئینی عدالت کے قیام پر اتفاق کیا. مولانا آئینی عدالت کی تشکیل پر متفق ہیں، اختلاف عدالتی طریقہ کار سے ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اختلاف ہے وہ عدالتی طریقہ کار سے ہے. ویسے تو مولانا متفق ہے آئینی عدالت کی تشکیل نو کے حوالے سے، اور وہ چاہتے ہیں کہ جی آئینی عدالت کا قیام عمل میں آئے اور آئینی عدالت بنے. اب دیکھیے جو آئینی عدالت ہوگی، کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگی، وہ آئینی مقدمات سنے گی، وہ آئینی کیسز سنے گی. تو آئینی عدالت کے اندر اب کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو نیکسٹ ولاگ میں ضرور بتاؤں گا. لیکن سر مولانا صاحب کافی حد تک اوکے ہو چکے ہیں، ان کو منانے میں حکومتی جماعتیں بہت حد تک کامیاب ہو چکی ہیں. اس میں ایک جو کریڈٹ ہے وہ بلاول بھٹو صاحب کو جاتا ہے، پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. فضل الرحمان صاحب کے مطالبات کو سنا گیا، محسن نقوی صاحب کے، اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ملاقات کی، شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی، تو کوئی بریک تھرو ہو چکا ہے. تحریک انصاف کو اس میں ککھ نہیں ملنا، کیونکہ تحریک انصاف کے پاس پیچھے کچھ نہیں، ان کے پلے پہلے کچھ نہیں ہے. تو تحریک انصاف جو اس میں تلاش کرنا چاہ رہی ہے اس کو کچھ نہیں ملے گا. ہاں تحریک انصاف ایک کارڈ ضرور کھیل سکتی ہے، وہ یہ کہ مولانا کو ساتھ ملا لے اور حکومت کو اس سے پیچھے ہٹ جانا چاہیے، یا حکومت اس سے پیچھے ہٹ جائے. اگر مولانا حکومت کی بجائے تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھ جائیں تو شاید یہ بل پاس نہ ہو سکے. لیکن یہ ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ لو دو والا ہی کام ہوتا ہے نا. مولانا کو بھی پھر حصہ ملے گا، پھر ان کو بھی وزارتیں ملیں گی، گورنرشپ ملے گی، پھر اس کے بعد معاملات سیدھے ہو جائیں گے، معاملات ایک ٹریک کے اوپر آ جائیں گے. تو جب مولانا مان جائیں گے تو تحریک انصاف کیا کرے گی؟ کچھ بھی نہیں. تو اس لیے جی مولانا صاحب مان گئے. اچھا ایک جو بڑی امپورٹنٹ خبر ہے کہ تحریک انصاف کے، آپ کو پتہ ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے ایک بڑا زبردست اور بڑا دبنگ فیصلہ دیا تھا. اسی طرح جے یو آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کی درخواست پر جو سماعت ہو رہی تھی اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا، اور جے یو آئی نے اپنی جماعت میں انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کروائے.
اٹ مینس کہ معاملہ گڑبڑ ہے. اب الیکشن کمیشن کا فیصلہ کیا ہوتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا. کیا ان کو مزید وقت ملے گا جے یو آئی کو کہ الیکشن کمیشن کے کہ آپ اپنی جماعت میں انٹرا پارٹی الیکشنز کروائیں؟ اگر وقت نہ ملا تو الیکشن کمیشن کا فیصلہ کتنا خوفناک ہو سکتا ہے. جو فیصلہ تحریک انصاف کے خلاف دیا کیا اس سے زیادہ خطرناک فیصلہ ہوگا یا ہاتھ ہولا رکھا جائے گا؟ اور اگر فیصلہ جے یو آئی کے خلاف آ گیا تو پھر جے یو آئی بطور پارٹی سوالیہ نشان ہوگا اور پھر ان کی پارٹی جو ہے اس کو انٹرا پارٹی الیکشنز کروانے پڑیں گے. لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا. ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن اس پر ان کو مزید وقت دے دے یا مزید مہلت مل جائے. چونکہ ان کے وکیل نے الیکشن کمیشن کے سامنے جو استدعا کی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ بات کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے فیصلہ کچھ بھی ہو لیکن جے یو آئی کو بھی انٹرا پارٹی الیکشنز کروانے پڑیں گے. الیکشن کمیشن نے اس بات پر پابند کر دی ہے اور گیم کیا ہوتی ہے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. اپنی رائے کو کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.